देश दुनिया से जुड़ी खबरों और अहम दीनी पैगामात को देखने के लिए हमारा यूट्यूब चैनल फिक्र खबर टीवी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना भी न भूलें ताकि हमारी हर नई वीडियो बर वक्त आप तक पहुंचे। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। मैं हूँ आपका मेज़बान और आप मेरे साथ देख रहे हैं फ़िक्र ख़बर की सच्ची बात। नाज़रीन, इस्लाम ने इल्म नाफ़े यानी बेनिफिशियल नॉलेज की तरगीब दी है। इस्लाम उस इल्म को माशरे में आम करना चाहता है जिससे इंसानियत को फ़ायदा पहुँचे, और इल्म नाफ़े में सबसे अफजल इल्म कुरान और हदीस का वो मुबारक इल्म है जो पैदा करने वाले की तरफ से बराह रास्त इंसानों को दिया गया है। इसके बाद नंबर 2 पर वो इल्म है जिसकी सोसाइटी को, मुआशरे को सबसे ज़्यादा ज़रूरत हो। बल्कि हमें ये बात जानना चाहिए कि इस्लाम ने हर उस इल्म को हासिल करना चंद लोगों के लिए ज़रूरी करार दिया है जिस इल्म की मुआशरे को ज़रूरत हो। जहाँ तक दीनी तालीम को हासिल करने की बात है तो उसका बुनियादी इल्म हासिल करना हर मुसलमान मर्द और औरत पर फ़र्ज़ है, जिसके सिलसिले में कोताही पर अल्लाह की तरफ से वालिदैन पर गिरफ़्त हो सकती है कि तुमने अपनी औलाद को क्यों महरूम रखा। नाज़रीन, इस्लाम ने औरतों को तालीम से रोका नहीं, अलबत्ता इस्लाम तालीम के उन तरीक़ों से रोकता है जो औरत को उसकी निस्वानियत से महरूम करके आवारा बना दे। इस्लाम उस बेहिजाबाना इख्तिलात को इंसानी मुआशरे के लिए तबाहकुन करार देता है जिससे शर्म हया का जनाजा निकलता हो, बदकारी और बेहयाई की राह हमवार होती हो, और इसे इंसानी मुआशरे के लिए सम्म कातिल यानी कत्ल कर देने वाला जहर करार देता है। नाज़रीन, तारीख़ी एतबार से देखा जाए तो को एजुकेशन की तारीख़ ज़्यादा पुरानी नहीं है, बल्कि ये मगरिबी तहज़ीब, वेस्टर्न सिविलाइजेशन की देन है जो कि दरअसल दज्जाली तहज़ीब है। हत्ता कि दुनिया के कदीम तहज़ीबों के हामिल तरक्की याफ्ता कौमों में भी कोई एजुकेशन का रिवाज नहीं मिलता। तारीख़ के हर दौर में लड़कों और लड़कियों के अलग अलग निज़ाम तालीम राइज थे। इस सिलसिले में इंसाइक्लोपीडिया सोशल साइंस सफ़ा 614 में मौजूद है कि तारीख़ इंसानी में मगरिबी तहज़ीब का दौर वो दौर जदीद है जिसमें पहली बार को एजुकेशन को मुल्क के निज़ाम तालीम के एक लाज़मी और मुस्तकिल जुज़ की हैसियत से इख्तियार किया गया। यूनानी बहुत तरक्की याफ्ता थे, आज़ादी निस्वा के भी कायल थे, लेकिन उनके पास भी कोई एजुकेशन का कोई तसव्वुर नहीं था। चीन का निज़ाम तालीम हर दौर में तरक्की याफ्ता रहा है, लेकिन मखलूत तालीम का कोई सुराग उनकी तारीख़ में भी नहीं मिलता। हत्ता कि ख़ुद मगरिबी तहज़ीब में भी शुरू के अंदर इसका रिवाज बिल्कुल नहीं था, लेकिन जब सनती तरक्की मगरिब को हुई तो उसको कम से कम खर्च में ज़्यादा से ज़्यादा अमले की ज़रूरत थी, तो कम अज़ कम मुआवज़े में ज़्यादा काम करवाने के लिए ख़वातीन को आज़ादी निस्वा के पुरफ़रेब दाम में फांस कर उन्हें मर्दों के शाना बशाना लाकर खड़ा कर दिया गया। नाज़रीन, वक्त एक छोटे से ब्रेक का, मुझे यहाँ रुकने की इजाज़त दें। नाज़रीन, इस्तक़बाल है सच्ची बात में। नाज़रीन, को एजुकेशन के तबाहकुन असरात को देखना हो तो मौजूदा मुआशरे का जायज़ा लीजिए। कॉलेजों और इंस्टीट्यूट के हवालों से शाये होने वाली ख़बरें पढ़िए। शायद ही किसी दिन के अखबारात ऐसी ख़बरों से खाली रहते हो जिनमें को एजुकेशन के किसी बदतरीन बुरे असर का तज़किरा न रहता हो। इसके रिवाज ने बच्चों के अखलाक की मिट्टी पलीद कर दी है, इसलिए कि बुलूग से करीब का ज़माना ये जज्बात में हैजान का दौर होता है। इस अरसे में नौखेज़ और नौजवान लड़कों और लड़कियों का एक साथ मिल बैठना और एक साथ उनका मेल जोल शहवानी जज्बात को भड़का कर हैजानी कैफियत में मुब्तला कर देता है। फिर लड़कियों का मुख्तसर और फैशन से भरपूर लिबास में बन संवर कर आना जलती पर तेल का काम करता है। किसी ने बजा कहा है कि आज आज़ादाना इख्तिलात इस हद को पहुँच चुका है कि तालीम व तहक़ीक़ के रास्ते से शैतानियत रक़्स कर रही है। शैतानियत का नंगा नाच चल रहा है।
کالجوں اور یونیورسٹیوں میں اس قدر جنسی بے راہ روی کا ماحول ہے کہ ایک شریف آدمی شرم کے مارے پانی پانی ہو جاتا ہے۔ مغربی حیوانیت کے ماحول میں یونیورسٹیوں کے لڑکیاں اور لڑکیاں اس قدر ایک دوسرے سے بے تکلف اور قریب ہو جاتے ہیں کہ سارے فاصلوں کو ختم کر کے گناہوں کے سمندر میں غوطہ زن ہو جاتے ہیں۔ لڑکوں اور لڑکیوں کو پورے 8 گھنٹے ایک ساتھ بٹھانے سے جنسی بے راہ روی اور نفسیاتی کشمکش پیدا ہوتی ہے، جس کے نتیجے میں زنا، بدکاری اور ہم جنس پرستی کو فروغ ملتا ہے۔ اور جب ان طلباء کی ہوس پرستی انتہا کو پہنچ جاتی ہے تو اپنی ساتھی طالبات کے ساتھ جنسی تشدد کرنے تک نہیں چوکتے۔ چنانچہ مغربی ملکوں میں طالبات کے ساتھ جنسی تشدد ایک عام کامن سی بات ہے۔ امریکہ کے ایک معروف ادارے ایسوسییشن آف امریکن یونیورسٹیز نے حال ہی میں ایک سروے کرایا، جس کے مطابق امریکہ میں 1/4 طالبات یعنی ہر 4 میں سے ایک طالبہ یونیورسٹی کیمپس میں جنسی حملوں اور غلط طرز عمل کا شکار ہوتی ہے۔ یہ سروے امریکہ کی 27 اعلیٰ یونیورسٹیوں بشمول ہارورڈ یونیورسٹی میں کروایا گیا تھا، اور یہ اس معاشرے کی سوسائٹی کی حالت ہے جہاں بغیر شادی کے جنسی تعلقات رکھنے کو قانونی اور اخلاقی طور پر برا نہیں مانا جاتا۔ وہاں تو جسم فروشی کو قانونی حیثیت حاصل ہے۔ ناظرین، دور جانے کی ضرورت نہیں، خود ہمارے ملک کی صورتحال کچھ کم ابتر نہیں۔ ہمارا ملک بھی کو ایجوکیشن کی اس نظام میں بری طرح جھلس چکا ہے، جس پر ہزاروں واقعات اور 20 رپورٹیں شاہد ہیں۔ چلتی بسوں میں اس مدریزی کے واقعات آخر کس ماحول کی دین ہے؟ راجدھانی دہلی میں اس مدریزی کے واقعات اس کثرت سے پیش آنے لگے کہ لوگوں نے اسے جرائم کی راجدھانی کا نام دے دیا ہے۔ ناظرین، ہمارے جو بچے ایسے ماحول میں پڑھ کر بڑے ہو رہے ہیں، سوچنا چاہیے کہ آخر ان کا گناہ کس پر ہوگا، کون اس کے ذمہ دار ہے۔ ہم اس میں سے نہ بنیں کہ ہم بند دروازوں کو، جو دروازے بند ہیں، ہم اس کو کھولنے والے بنیں۔ ناظرین، ملک کی مشہور یونیورسٹی JNU کی ایک 25 سالہ PhD طالبہ نے بتایا کہ اس کے ساتھ اس کے ایک ہم جماعت اسکالر نے شادی کے ہیلے سے متعدد بار اس کی آبروریزی کی۔ کہا جاتا ہے کہ 21% طلباء و طالبات کے درمیان ناجائز تعلقات کا ہونا ایک عام سی بات ہے، اور اسی کا نتیجہ ہے کہ آگے اب لوگ نکاح کو بوجھ سمجھ کر اس سے دور بھاگنے لگے۔ نوجوان لڑکے لڑکیوں نے نکاح کے بغیر ایک دوسرے کے ساتھ جنسی تعلقات قائم کر کے رہنا شروع کر دیا۔ نکاح کا بندھن ٹوٹ گیا، محبت والا تعلق نہیں رہا، بلکہ ہر ایک نے دوسرے سے اپنے فائدے کی چیز تلاش کرنی شروع کی، جس کے نتیجے میں کرواہٹ پیدا ہو کر ایک دوسرے سے علیحدگی پیدا ہوئی۔ عورت کے معاشی استقلال نے طلاق کی کثرت میں اور زیادہ اضافہ کیا۔ اس وقت دنیا کے صنعتی ملکوں میں طلاق کی شرح میں اضافہ کی وجہ عورتوں کا کمانے میں مردوں کا محتاج نہ ہونا ہے۔ ایک امریکی اخبار دی پلین ٹروتھ کے مطابق فرانس میں 50% شادیاں طلاق پر ختم ہوتی ہیں، کینیڈا میں 40% اور امریکہ میں 50% شادیاں طلاق پر ختم ہوتی ہیں۔ امریکہ کی 10 عورتوں میں سے 6 وہ ہیں جو طلاق کا تجربہ کر چکی ہیں۔ اور مزید آگے سنیے، برطانیہ میں جو بچے پیدا ہو رہے ہیں ان میں ہر 5 میں ایک بچہ وہ ہوتا ہے جو ناجائز جنسی تعلق کے نتیجے میں پیدا ہوتا ہے۔ اسی طرح ہر 3 حمل میں سے ایک حمل غیر شادی شدہ جوڑوں کے ذریعے قرار پا رہا ہے، اور یہ ناجائز بچے اس حال میں دنیا میں آتے ہیں کہ انہیں نہ اپنے باپ کا علم ہوتا اور نہ اپنی ماں کا۔ وہ سرکاری اداروں میں پلتے ہیں اور پھر جانور کی طرح سماج میں داخل ہو جاتے ہیں۔ ان طلاقوں نے بہت بڑے پیمانے پر یہ مسئلہ پیدا کیا ہے جس کو اجڑے ہوئے گھروں ہوم بروکنز کا مسئلہ کہا جاتا ہے، اور اس وقت مغرب میں ایک بڑا مسئلہ بن کر ابھرا ہے۔ عورت اور مرد جب طلاق لے کر جدا ہوتے ہیں تو عین اسی وقت وہ اپنے بچوں کو بھی ماں اور باپ کے سائے سے محروم کر دیتے ہیں، اور پھر آگے جا کر انہی بچوں سے مجرمانہ کردار ابھرتے ہیں، اور پھر اس قسم کے بچے اکثر نفسیاتی بے اعتدالی میں مبتلا ہو کر غلط کام کر بیٹھتے ہیں، اور امریکہ میں ہر سال تقریباً اس طرح کے 300 بچے اپنے سرپرستوں کو قتل کر دیتے ہیں۔
ناظرین، سوچنے کا مقام ہے کہ آخر سب کچھ کس نظام تعلیم کی نحوست ہے۔ کہنے والے نے کہا تھا، زندہ کر سکتی ہے ایران و عرب کو کیوں کر، زندہ کر سکتی ہے ایران و عرب کو کیوں کر، یہ فرنگی مدنیت کی جو ہے خود لب گور۔ ناظرین، مجھے اسی پر رکنے کی اجازت دے، آئندہ ہفتے اسی موضوع کے متعلق بچوں کے اس پر ہونے والے مزید نقصانات کا جائزہ لے کر حل پیش کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ تب تک کے لیے اپنے میزبان کو اجازت دیں۔ آج کچھ درد میرے دل میں سوا ہوتا ہے، آج کچھ درد میرے دل میں سوا ہوتا ہے، شاید کہ اتر جائے تیرے دل میں میری بات۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔